चैनल इमाम असर दावत इंसानियत रफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन सय्यमा बक़ियतिल्लाहिल अअज़म अरवाहुना लिमक़दमिहिल फ़िदा अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्लतुन फत्तकुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून। सलावत। काबिल कदर अल्लामा अलहाज सैयद फरद हुसैन मूसवी साहब क़िबला, सादात किराम, शुअराए इज़ाम, मोमिनीन व मोमिनात, आज यौम फ़तह बद्र है। आज हमारी शियों की बहुत बड़ी ईद है कि आज के दिन इस्लाम की पहली जंग की फतह नसीब हुई कुफार व मुशरिकीन व कुरैश मक्का के खिलाफ। कल का जो दिन था, कल बयान नहीं कर सके थे, कल भी एक ईद थी, वो आइंदा के लिए नोट कर लीजिए। 16 रमज़ान यौम फ़तह मक्का है और 17 रमज़ान यौम फ़तह बद्र है। दोनों में ख़ानदान यजीद की हज़ीमत, पसपाही और ज़िल्लत है। लिहाजा ये समझ लें, 2 ईदें हैं हमारी शियों की रमज़ान अल मुबारक में। अव्वलन तो मैं दुआ करता हूँ अल्लाह करीम आज के बानियान जश्न, बानियान इफ्तार को, शिरकत कुनिंदगान को, मुआविनीन को, वॉलंटियर्स को, खिदमत गुजारान हुसैनिया को, नाज़रीन व नाज़रात को, हुज़्ज़ार मोहतरम को इस इन्वेस्टमेंट पर अजर जजील मरहमत फरमाए। जितने मोमिनीन मोमिनात इफ्तार ला रहे हैं, सहर का एहतमाम कर रहे हैं, जितने वॉलंटियर्स ऑलमोस्ट 40, 45, 50 मिनट बाद इफ्तारी के वो खाना खाते हैं, उनके लिए ख़ास दुआ करता हूँ अल्लाह उनको भी ज़िंदा और सलामत रखे। जिस खुलूस से, मोहब्बत से आप तशरीफ़ ला रहे हैं, आज 17वां दिन है, अल्लाह ताला आपकी इस तशरीफ़ आवरी को भी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और इन सेशंस, दुरूस, महाफिल, मजालिस, इफ्तार व सहर, नमाज़ों रोज़ों, तिलावत कुरान, खिदमात के एवज़ अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए, हमारे मरहुमीन के अल्लाह दर्जात बुलंद फरमाए, हमारे वालिदैन की मासियतों से दरगुजर फरमाए, हमारी औलादों की इस्लाह फरमाए, हमें हर वबा व बला से महफूज व मसून फरमाए। आप सबके रिज़्क़ व माल व अहल व अयाल में बरकत हो और अल्लाह पुरबरकत ज़िंदगियाँ दराज अता फरमाए। मरीज़ों को ख़ास तौर पे मर्ज़ल मोमिनीन अल मंजूरीन को नाम बनाम अल्लाह शिफाए कामिलो आजिल अता फरमाए। सानियन, मैं आज के जश्न को, वही ड्यूरेशन होगी 25 मिनट की, आपकी खिदमत आलिया में यूं पेश करूंगा कि बद्र में जो खुसूसियात है वो आज हम गिनेंगे। बद्र की खुसूसियात क्या है? हर जंग की खुसूसियात होती हैं। मसलन पहली
खुसूसियत जंग बद्र की ये है कि अव्वलो मारकतिन व अव्वलो गज़वतिन फिल इस्लाम, ये इस्लाम की पहली जंग है। यानी असल तो यूं कहना चाहिए इस्लाम से पहली जंग है, क्योंकि इस्लाम में तो जंग नहीं होती, इस्लाम में तो जंग है ही नहीं, मुसलमानों में जंग है ही नहीं, मुसलमानों में लड़ाई नहीं है। जब कभी भी किसी भी मुल्क की एयरपोर्ट्स पर सिक्योरिटी ने या किसी इमिग्रेशन ऑफिसर ने पूछा तो मैं हमेशा यही अर्ज करता हूं कि इस्लाम में जंग नहीं, ना मुसलमानों का नाम जंगजू है। इस्लाम ने या मुसलमानों ने हमेशा दिफा किया है, दिफा ऐसा किया है कि लोग आज तक ख्वाबों में डर रहे हैं दिफा करने वालों से, बहादुरी से, शुजात से। तो ये पहली जंग है जो इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ लड़ी गई। दूसरी इसकी खासियत यह है इस जंग की कि इस जंग का इनेकाद पानी की बंदिश से हुआ है। यजीद के खानदान ने, अबू सुफियान के खानदान ने आम लोगों का पानी बंद कर दिया था, सिर्फ मुसलमानों का नहीं, आम लोगों का पानी बंद कर दिया था। तो पानी के हुसूल की वजह से ये जंग लड़नी पड़ी है। तो एक बात तय हो गई कि खा बद्र की जंग हो या करबला की जंग हो, बंदिश आब ही की रीजन थी जहां हैदर करार का लश्कर टकराया। तो ये दूसरी खासियत है। अभी इंशाल्लाह दौराने तकरीर बातें वाज़ेह होती चलेंगी। तीसरी खासियत इस जंग की ये है कि इस जंग में कुल 70 सूरमा, बड़े बड़े बहादुर मारे गए। कुरैश के 70 सूरमा मारे गए। उनकी तादाद थी 1700, उनके पास घोड़े थे, 300 उनके पास ऊंट थे। मुसलमानों की तादाद थी 313, इनके पास जो घोड़े थे वो 70 थे और ऊंट थे वो 2 थे। अब 313 लड़े हैं 1000 के साथ। अब इस जंग की खुसूसियत यह है कि उधर एमिनिशन भी ज्यादा है, उधर राइड्स भी ज्यादा है, घोड़े ऊंट भी ज्यादा हैं, जंगजू भी ज्यादा है, इधर वसाइल भी कम है, अफराद भी कम है। मगर इस जंग की खासियत यह है कि कम लोगों ने ढेर लोगों को ऐसा मारा कि मौला अली ने एक नारा लगाया था। एक नारा तो आप लगाते हैं ना मौला अली के नाम का, एक नारा मौला अली ने लगाया था, वल्लाह ला युखासिमुना बाद हाज़ल यौम अबदा। आज के बाद इतनी इनको मार पड़ गई है कि सीना दिखा के अब कोई नहीं लड़ेगा, पुश्ते दिखा के लड़ेंगे। तो इस जंग की चौथी खासियत यह है कि इस जंग में जब जंगजू लड़े हैं तो बाकायदा कुरान मजीद ने तारीफ की है। हुजूर तो अक्सर जंगों में तारीफ करते हैं, इसमें खुदा ने तारीफ की है मुसलमानों की, और मुसलमानों को ढारिस बंधाई है खुदावंद मुतआल ने। पांचवा इसका खासा ये है जंग का कि 36 सूरमा अकेले अली ने मारे हैं और बाकी सब ने मिल के मारे हैं। इसका छठा खासा ये है कि इस जंग में अल्लाह ने 5000 फरिश्तों को मदद के लिए भेजा है, मुआवनत के लिए 5000 फरिश्ते आए हैं। तो कुल हो गए 5313 लश्कर इस्लाम, 5000 फरिश्ते। इनमें जिब्रील भी हैं, इनमें मिकाईल भी है, इनमें इसराफील भी है। सातवां खासा इस जंग का ये है कि इसमें गनीमत का जब वक्त आया तो जो नहीं लड़े थे वो सबसे पहले गनीमत लेने के लिए आ गया है। ये न लड़ने वाले यहां पर भी थे, ये सिर्फ ओहद ही में नहीं थे, यहां पर भी न लड़ने वाले भी थे जो सिर्फ गनीमत को तार के बैठे थे। 8 हो गए, 7 हो गए। 8वां खासा ये है कि इस जंग में खुमुस वाजिब हुआ, जिसको खुम्स भी कहा जा सकता है। खुम्स जो वाजिब हुआ है,
گویا میں اگر یہ کہوں کہ آج شیعوں کی خمس کی تاریخ ہے، لہذا آج آپ خمس نکال دیجیے، جو نہیں نکالتے وہ آج سے خمس نکال دیں اور اچھے ہاتھوں میں بھی دے دیں، ہمارے حسینیہ کو بھی آپ دے سکتے ہیں تاکہ پے آف اسکیم میں آپ کا خمس یوز ہو جائے۔ تو یہ 8 خصوصیتیں ہیں، اور نویں خصوصیت یہ ہے کہ جو بھی مرتا تھا، یعنی 70 کے 70 جو مرے ہیں، وہ ایک نعرہ لگاتے تھے، مرنے والے ہلاک ہونے والے ایک نعرہ لگاتے تھے، وہ کہتے تھے ہلکنی علی، ضربنی علی، قطعنی علی، علی نے مجھے مار دیا۔ 70 کے 70 نہیں۔ اب یہ بات واضح ہو جائے گی جلدی۔ 10واں اور آخری خاصہ اس بدر کا یہ ہے کہ ابو سفیان کے خاندان نے پہلا بدلہ لیا احد میں اور دوسرا بدلہ لیا ہے کربلا میں۔ یہ 10 سمجھ لیں آج ٹرینڈ سے ہٹ کے حوزے کے لیول پہ تقریر کر رہے ہیں کہ پہلے آپ کو فہرست بتا دی، انڈیکس بتا دیا، اب تقریر شروع ہو رہی۔ اب میں تقریر شروع کر رہا ہوں۔ ارشاد ہوتا ہے لقد نصرکم اللہ ببدر، اے مسلمانوں تحقیق اللہ نے تمہاری نصرت فرمائی بدر میں، وانتم اذلۃ، در حالے کہ تم تو کمزور تھے، ظاہر ہے تھوڑے تھے، کمزور تھے، اللہ نے تمہاری مدد فرمائی۔ فاتقوا اللہ، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر کرو۔ تو پتہ چلا یہ جو بدر کی جنگ ہے اس لیے ہوئی ہے کہ مسلمان تقوی اختیار کریں اور پھر شکر کریں، تبھی تو جو جنگ بدر پہ فتح پہ خوش ہے وہ آج جشن بھی منا رہے ہیں اور صدیوں سے سجدہ شکر بھی کرتے آ رہے ہیں۔ جن کو بدر سے تکلیف ہوئی ہے نہ بدر کا جشن مناتے ہیں نہ نماز کے بعد سجدہ شکر کرتے ہیں۔ اذ تقول للمؤمنین الن یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین۔ اے میرے حبیب آپ یاد فرمائیں اس وقت کو جب میدان بدر میں کھڑے ہوئے آپ مومنین سے فرما رہے تھے کہ کیا تمہارے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ اللہ 313 پلس 3000، نہیں یہاں 3، اب یہ بعد میں آئے، اگلی آیت میں پھر آئے گا، یعنی آگے آئے گا، حکم آ رہا ہے، پہلے تو 3000۔ اچھا یہ بھی سن لیں، ہمارے آقا نے اگر یاد کرا دیا تو یہ بھی سن لیجئے، یہ 3000 یوں ہے کہ چاہے بدر پہ مولا کائنات تشریف لے گئے آب لینے کے لیے، پانی لینے کے لیے، چاہے بدر پہ تشریف لے گئے، جب پانی لے کر آ رہے تھے تو 3 مرتبہ علی نے ہوا کو مخاطب کر کے کہا علیکم السلام، علیکم السلام، علیکم السلام۔ جب 3 مرتبہ سلام کیا تو جو حضرت علی علیہ السلام کی گزارش پر جو حضور سے کی تھی کہ میرے ساتھ کچھ بزرگوں کو بھی بھیج دے، تو بزرگ بھی کچھ ساتھ لے کے گئے تھے، کچھ لوگ ساتھ تھے، تو انہوں نے پوچھا، اصحاب رسول نے پوچھا کہ یا علی آج تو آپ بڑے مہربان ہو گئے کہ آج تو آپ تردو سلام الہوا، آج تو آپ ہوا کو جواب دے رہے تھے۔ تو آپ نے فرمایا کہ یہ ہوا نہیں ہے، یہ جو پہلا میں نے جواب دیا ہے جبریل آ رہے تھے 1000 فرشتوں کو لے کر ہماری مدد کے لیے، اور دوسرا جو سلام کیا ہے میکائیل آ رہے تھے 1000 فرشتوں کو لے کر، تیسرا اسرافیل آ رہے تھے 1000 فرشتوں کو لے کر۔ ہمارے ایک دوست تھے کراچی میں، میں جب یہاں پہ پہنچا 1 سال کراچی میں رمضان میں، تو کہہ لیں گے کہ وہ اسرائیل کہاں تھے، میں نے کہا وہ بھی مصروف تھے، وہ لسٹیں منا رہے تھے، وہ 70 کی لسٹیں منا رہے تھے جن سورماؤں کو مارنا تھا۔ خیر، تو اب میں ایک سوال آپ سے کروں گا، آج ٹورنٹو میں تاریخ رقم ہو جائے گی، اگرچہ روزے کے ساتھ ہوتے ہیں ہم بھی اور آپ بھی، اتنا جوش و جذبہ تو پیدا نہیں ہوتا جو ایام اعزاء میں ہوتا ہے، مگر پھر بھی کم از کم میسج کنوے ہو جاتا ہے۔ تو جن بیچاروں کو ہوا میں اور فرشتے میں تمیز نہ تھی، انہیں آپ نے منبر رسول پہ بٹھا دیا۔ ٹھیک ہو گیا؟
تو گویا یہ 3000 فرشتے آ رہے تھے، اب ہو گئے 3313، اب تک ہو گئے 3313۔ اللہ نے آواز دی بلا ان تصبروا وتتقوا ویاتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ۔ یہ جو مصومین، یہ جو تم مسلمان ہو، اگر تم صبر کر لو تھوڑا سا، جیسے آغا کو بھی صبر کرنا تھا نا، جی ہاں، صبر کے بعد آ رہے ہیں 5، بالکل ٹھیک ہے، پہلے 3 تھے، اگر تم صبر کر لو اور تم تقوی اختیار کر لو اور تھوڑے سے ڈٹ جاؤ ان کے مقابل پر، تو اللہ تمہارے لیے 2000 اور بھیج کے 5000 کو مکمل کر رہا ہے۔ 5000 مکمل ہو گئے، 5313 آ گئے۔ اچھا اب دیکھیے جو جنگ ہوئی، جو کیسے جنگ ہوئی، کیسے پچھاڑا، وہ تو ظاہر ہے اس ڈیوریشن آف ٹائم میں پاسبل نہیں ہے، حق بھی ادا نہیں ہوگا، مگر میں کچھ جملے عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ مثلا صحابہ کرام یہ فرماتے ہیں کہ دفع الرعیتہ، نبی نے علم کو دیا الی علی ابن ابی طالب وہو کانا ابن 20 سنہ، ابھی تو 20s میں تھے، علی جوان تھے 20s میں۔ یہ جو ٹین ایجر آپ کہتے ہیں نا، ٹین ایجر، آپ جو ٹین ایجر، سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، ورنہ ہمارے ائمہ کے لیے یہ لفظ مناسب نہیں ہے۔ بچپن یا جوانی یا بڑھاپا، ہمارے ائمہ ہمیشہ ایک ہی روش پر ہوتے ہیں، خواہ شکم مادر میں ہوں یا شکم قبر میں ہوں، ان کا سٹیٹس وہی رہتا ہے۔ تو یہ آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ابھی سرکار تو جوان ہے، اور اصحاب کہہ رہے ہیں کہ علم دے دیا رعیہ۔ عجیب بات یہ ہے کہ یہاں پر بھی وہی لفظ آ رہا ہے، رعیہ کا لفظ آ رہا ہے، لَأُعْطِيَنَّ الرَّعِيَّةَ غَدًا، یعنی عجیب ہے، وہاں بھی رعیہ ہے یہاں بھی رعیہ ہے۔ یہ رعیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے وہ علم، توجہ رہے، یہ ایک خاص بات عرض کر رہا ہوں، وہ علم جو گر نہ سکے اسے رعیہ کہتے ہیں۔ لہذا پہلوں کو رعیہ نہیں دیا تھا، 40ویں دن علی کو رعیہ دیا تھا، اس لیے کہ وہ گرانے والے نہیں تھے، بچانے والے تھے۔ بدر میں بھی علی کو دیا۔ بسم اللہ۔ 6 لفظ ہوتے ہیں، آج تو خیر وقت نہیں، 6 لفظ ہیں علم کے لیے، جن میں 2 آپ نے سنے ہوئے، علم اور رعیہ۔ تو رعیہ کا ایک معنی اور بھی ہے، چلیے آ ہی جائے، آپ چاہتے ہیں تو آ ہی جائے۔ رعیہ کا ایک معنی اور بھی ہے کہ جو دل سے اٹھائے، رائے سے اوپینین سے جو اٹھائے وہ ہوتا ہے رعیہ۔ تو کہ وہ 39 دن اوپینین سے نہیں اٹھا رہے تھے، دبک کے اٹھا رہے تھے، جو دبک کے اٹھائے اسے رعیہ نہیں کہتے، اس علم کو جو حیدر اٹھائے یا غازی اٹھائے اسے رعیہ کہتے ہیں۔ اور یہی قیامت کے دن بن جائے گا لواء۔ چلیے 3 بتا دیے، لواء یہی ہوگا، یہی رعیہ ہے جو لواء بنے گا۔ لواء ہے پناہ سے، یہی رعیہ یہاں پر شجاعت دکھاتا رہا، قیامت میں اپنی لپیٹ میں اپنے چاہنے والوں کو علی لے لیں گے اور پناہ دے دیں گے۔ تو یہ آیتیں نازل ہوئیں اور 5313 کا لشکر اسٹیبلش ہو گیا۔ وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ، یہ جو جنگ تھی اس کو اللہ نے ایک نام دیا ہے، یہ بھی اس کی خاصیت ہی سمجھ لیں، اس کی 11ویں خاصیت یہ سمجھ لیں۔ اس جنگ کو بدر تو اس لیے کہتے ہیں کہ چاہے بدر کے اراؤنڈ ہوئی، بدر ایک کنواں تھا جہاں سے پانی بند کیا ہوا، چشمہ کہہ لیجیے آپ، اس بئر البدر پہ، اس عین البدر پہ، چشمہ بدر پہ یہ جنگ ہوئی۔ ہمارے بھائیوں کی کچھ مسجدیں بھی ہیں، آپ نے سنی ہوگی البدر مسجد، البدر غلط ہے، یہ ہاں البدر ہے، یہ بدر نہیں ہے، بدر ہے، قرآن میں اس کا ذکر ہے، جی ہاں البدر، جی ہاں۔ تو خیر یہ تو ایک نام اور آج مل گیا،
یہ جنگ ہے بشرا، بشارت ہی بشارت ہے، جنگ ہی بشارت ہے. تو ان کے لیے کیسے بشارت ہوگی جن کے 70 مارے گئے ہیں؟ بشارت تو انہی کے لیے ہوگی نا جن کے حیدر کرار نے پچھاڑا ہے. تو وہ تو جشن نہیں منائیں گے نا جن کے گھر میں آج فاتحہ خوانیاں ہیں. اس لیے آپ دیکھ لیجئے، گن لیجئے گا کہ کتنی مسجدوں میں جشن ہو رہا ہے ہمارے علاوہ، یعنی ہمارے مذہب کے علاوہ کتنی مسجدوں میں جشن ہو رہا ہے، آپ گن لیجئے گا تو آپ کو انداز اس کا جواب بھی مل جائے گا. بشرا یعنی وہی جشن، بشارت سے ہے نا، بشارت. یہ بشرا ہے، یہ بشرا ہے. یہ وَمَن نَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. اور یہ بھی فرمایا کہ یہ جو نصرت آئی ہے نا، نصرت یہ اللہ کی طرف سے ہے. ایک بات اور طے ہو گئی، مدد ہوتی ہمیشہ اللہ کی طرف سے ہے. یا اللہ مدد کہیں یا علی مدد کہیں، آتی اللہ ہی کی طرف سے ہے. اب ہم اس لیے یا علی مدد کہتے ہیں، ہم جو شیعہ ہیں، اس لیے کہ اس میں ہم شارٹ کٹ کر لیتے ہیں، اس لیے کہ حضور نے ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھا، ساری زندگی پڑھا، سب سے زیادہ پڑھا، مسلمانوں نے بھی پڑھا. مگر 86 جنگوں میں سے 84 جنگوں میں مدد تو علی نے ہی کی ہے نا. تو گویا ایک اصول ہے، مانگو بے شک اللہ سے، ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتے رہو، دینے کے لیے مدد اللہ کی، علی آئیں گے. اس لیے ہم یا علی مدد کہتے ہیں. جب میدان لگا، اچھا ایک خاصہ بار بار سن لیجئے اور بھی، چلیے آگے ہے. اس میں جاہلوں کا، پوری کائنات کے جاہلوں کا باپ بھی ہلاک ہوا، ابو جہل بھی اس میں ہلاک ہوا. ہاں یہ بہت بڑی خاصہ ہے کہ ہاں اتنا بڑا پلید بھی اسی جنگ میں دفع دور ہوا. جی ہاں. تو یہ جو 70 سورما تھے، ان میں یہ معاویہ کا نانا بھی تھا، نانا کا بھائی بھی تھا، اور ظاہر ہے کہ اس کا ماموں بھی تھا، اور اس کا بھائی بھی تھا، خود اس کا بھائی بھی تھا، حنظلہ. تو گویا یہ جو عتبہ ابن ربیعہ، شیبہ ابن ربیعہ، ولید ابن عتبہ اور حنظلہ، یہ گویا یہ مشہور مشاہیر میں سے یہ ہیں. اور بھی ہیں، آس نامی ایک شخص بھی ہے، ایک اور ولید بھی ہے، اور بہت سارے پلید بھی ہیں، سارے ہی بلکہ پلید ہیں. 70 کے 70 ہی سورما جو مارے گئے. اچھا عجیب بات یہ ہے، یہ سب نے لکھا کہ یہ جو 70 مارے گئے نا، اب وہ نقطے پہ میں آ گیا، ہر بندے نے یہ کہا ہلکنی علی، قتلنی علی، علی نے مجھے مار دیا. تو حضور سے لوگوں نے پوچھا کہ کچھ تو ظاہر ہے اوروں نے بھی مارے تھے، فرشتوں نے تو کچھ مارے ہی ہوں گے نا، یقیناً ظاہر سی بات ہے. تو یہ کیا کہ ہر جو مرنے والا ہے یہی کہہ کے مرتا تھا کہ مجھے علی نے مار دیا. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو 5000 فرشتے اللہ نے بھیجے تھے، سارے کے سارے علی کی شبیہ بن کے آئے تھے. تو گویا اللہ کو یہی پسند ہے، یا علی لڑے یا علی کی شبیہ لڑے، خواہ 5000 فرشتوں کی صورت میں یا عباس کی صورت میں یا اینڈ میں مہدی کی شکل میں. تو ایک بات اور بھی طے ہو گئی کہ 5313 نے اتنے نہ مارے، اپیرنٹلی 34 مارے نا، اور 36 اکیلے مولا علی نے مارے. تو ایک بات تو اور واضح ہو گئی کہ جب 5313 جبریل و میکائیل و اسرافیل سمیت فرشتے اور اصحاب مل کر
हैदर करार की शजाअत का मुकाबला न कर सके तो एक ऊंट चराने वाला अली की बहादुरी का क्या मुकाबला करे। औफ इब्ने हारिस, माविज इब्ने हारिस, अब्दुल्ला इब्ने रवाहा, ये तीन बुजुर्गान हैं, इधर से गए। उधर से वो उतबा इब्ने रबिया और शीबा इब्ने रबिया, ये उधर से वलीद, ये उधर से आए। हंजला भी पीछे था। तीन का था कि तीन ऑर्डर में तीन तीन लड़ेंगे इब्तिदा में। तो जैसे ही इन्होंने देखा कि औफ आए हैं, हारिस के बेटे, ये हुजूर के रिश्तेदार थे करीबी, और माविज आए हैं और अब्दुल्ला इब्ने रवाहा आए हैं, इनके साथ भी कुर्बत थी हुजूर की हजरत खदीजा की वजह से। तो जब ये आए हैं तो इतराता हुआ उतबा आया और उसने कहा कि अरसिल इलैना अकफाना, ये किन को भेजा है? हमारे सामने भेजना है तो बहादुरों को भेज, हुजूर से कहने लगा। तो फिर हुजूर ने उबैदा जो 70 साल के थे इब्ने हारिस, उनको भेजा, हजरत हमजा को भेजा और हैदर करार को भेजा। जब ये गए तो अब वो दुश्मन भी कहने लगा कि अब ठीक है, टक्कर ठीक है। अब तो इसका मतलब है कि इतना इंसाफ तो उनमें भी था, वो पहचानते थे कि जिधर हैदर होते हैं वो टक्कर ठीक होती। खैर लड़ाई हुई, घुमसान का रन पड़ा, पिछाड़ दिया, इनको मार दिया, इनके सपोर्टर्स को मार दिया, हर तरफ खसो खाशाक की तरह। आज एक हदिया भी दे रहा हूँ, मेरी एक किताब है बरकात इसमें आज़म, शायद यहाँ हो, वैसे तो किताब खाने में मौजूद है, लाइब्रेरी में। उसमें मैंने एक इसमें आज़म लिखा है, इसमें आज़म बद्र, बद्र का एक इसमें आज़म है। मौला अली अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं कि मैं जब लड़ रहा था तो मैंने देखा एक वक्त सब के सब ने मेरे ऊपर हमला किया और मुझे ऐसे लगा कि मैं ज़ाहिरी तौर पर कि मैं बस मनसब शहादत के करीब हो रहा हूँ, अगरचे उन्हें इल्म था मगर ऐसे लगा। तो फरमाते हैं मैंने देखा कि सामने से एक सफ़ेद घोड़े पर, सफ़ेद बुजुर्गवार, सफ़ेद रीश वाले, महासिन सफ़ेद, बड़ी दाढ़ी उनकी, चेहरा सफ़ेद, वो आए, उन्होंने मुझे सलाम किया और उन्होंने कहा कि अल्लाह के शेर, मुझे अल्लाह ने भेजा है और आपके लिए एक तोहफा दे के भेजा है। तो मौला अली ने पूछा कि आप कौन हैं? तो उन्होंने कहा मैं खिज़र पैगंबर हूँ, अल्लाह ने फरमाया है मेरे शेर से कहिए जाकर वअनतिल वुजूह लिल हय्यिल क़य्यूम पढ़ें और फिर बरकत देखे। सरकार फरमाते हैं जैसे ही मैं ये इसमें आज़म पढ़ता गया मैंने देखा दुश्मन खसो खाशाक की तरह बहता गया। खुदा ना खास्ता कोई इससे मिसअंडरस्टूड ना कर ले कि नऊज़ुबिल्लाह हज़रत अली की बहादुरी नहीं तो 83 जंगों में तो किसी में भी ये इसमें आज़म नहीं पड़ा। बाकी जो 83 जंगें हैं असल तो शुजात मौला कायनात की है, ये इसमें आज़म हम जैसे लोगों को देना था ताकि मौला अली की निस्बत से हम अपनी जिंदगियों की परेशानियों को ख़त्म कर लें। कुरान में है, कुरान की आयत है ये, सूरह ताहा की। चलिए एक हदिया भी आपकी खिदमत में पेश हो गया, इंशाल्लाह ये भी याद रखिएगा, वअनतिल वुजूह लिल हय्यिल क़य्यूम। इससे हमने कोई हज़ारहा फ़ायदे हासिल किए हैं। जो तकरीबन 3356 लोग कल तक कन्वर्ट हो चुके हैं, उनमें से मैं कह सकता हूँ कि 1500 बंदा तो इस इसमें आज़म की बरकत से अलीउन वलीउल्लाह पड़ गया। तो इस इसमें आज़म को भी अपने पास महफूज फरमा लें। अब आइए ज़रा ये गुफ्तगू करें कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने इस जंग में जौहर दिखाए और इसी जंग का बदला लेने के लिए फिर संभल के आया है 3000 का लश्कर लेकर उहद के मैदान में। उहद में जो आया है, जाहिर सी बात है इस जंग में भी या अली ने मारे या अली की शबी ने मारे, तो वो थोड़ी ये कहेंगे कि शबी ने मारे, वो तो यही कहेंगे अली ने ही मारे। तो जाहिर सी बात है उनकी दुश्मनी अली से ही होगी ना। ये लोग सवाल करते हैं कि असहाब थे बड़े, उनसे क्यों नहीं दुश्मनी हुई? वो जो सैफुल्लाह कहा जाता है किसी साहब को, जी हाँ, उनसे दुश्मनी क्यों नहीं है, फलां से दुश्मनी क्यों नहीं है? पहले तो बात यह है कि अलकाब चुराना गुनाह कबीरा है।
القاب چرانے نہیں چاہیے. جو القاب ہوں بے شک وہ القاب ضرور رکھیں, القاب دوسروں کے نہ چرائیں. یہ بہت غلط بات ہے, آج کل یہ سوشل میڈیا پہ غلط روش چل گئی ہے. تو مولا کائنات کی دشمنی اس لیے بھی زیادہ ہے. اب آپ کو اندازہ یہ ہوگا کہ پہلی جنگ بھی جیتی تو مولا علی نے جیتی, احد کی ہاری ہوئی جیتی تو بھی مولا علی نے جیتی, اور اس کے بعد 82 جنگیں جیتی تو علی نے جیتی. قریش بھی مخالف ہو گئے, مشرکین بھی مخالف ہو گئے, کل کفر کے رشتہ دار بھی مخالف ہو گئے, یہودی بھی مخالف ہوتے گئے. تو جب علی نے کسی کو چھوڑا ہی نہیں, علی خود فرماتے ہیں کہ انہوں نے کسی کو چھیڑا نہیں, میں نے کسی کا چھوڑا نہیں, ان سے دشمنی کیا ہوگی. تو یہ جو کربلا بھی ہے یہ بدر و احد کا بدلہ ہے. جو ہزیمت بدر اور احد میں ان کو اٹھانی پڑی, اسی کا بدلہ یہ کربلا میں لیا گیا ہے. یہی ان کے امویوں کے کفر کی دلیل ہے کہ اگر یہ مسلمان ہوتے تو یہ دونوں جنگیں بدر و احد کی کفر و اسلام کی جنگیں تھیں. ان کو اسلام کا ساتھ دینا چاہیے تھا, کفر کا ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا. انہوں نے بادل نخواستہ کلمہ پڑھا تھا, دل سے تو انہوں نے کلمہ پڑھا نہیں تھا. اگر کوئی انگریز بھی کہیں پھنس جائے کسی جگہ بیچارہ, تو اس کو اگر سامنے دکھا رہے ہوں سنگینے یا رائفلیں تو وہ بھی کلمہ پڑھ لے گا. ایسے کلمے پڑھنے والے تو بہت ہیں دنیا کے اندر, دل سے کلمہ نہیں پڑھا تھا. میں اگر یہ کہوں انہوں نے جو کلمہ پڑھا تھا صرف شمشیر علی کے ڈر سے پڑھا تھا, خوف خدا سے نہیں پڑھا تھا. تو لہذا یہ دشمنی کی اصل وجہ یہ بھی ہے. یہی وہ دن ہے کہ اب دامن وقت کوتاہ ہو گیا, دامن وقت ختم ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ سب سے آج کے جشن کو قبول و منظور فرمائے, اور آپ سب کے نمازوں روزوں کو بھی شرف قبولیت عطا فرمائے. آج کے بانیان اور تمام دنوں کے بانیان کے مرحومین کی اللہ مغفرت فرمائے. شرکت کنندگان کے مرحومین کی بھی اللہ مغفرت فرمائے. آپ سب کو اللہ توفیق دے کہ اس مسجد اور امام بارگاہ کے قرض جو بینک کے ہیں انہیں ادا کر سکیں. اللہ باقی ماندہ زندگیوں میں آپ سب کے لیے, ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. جب تک ظفر صاحب آ رہے ہیں اگلے 4 دن مولا کائنات کا ذکر ہوگا مسلسل, اور پھر 5ویں دن سورۃ القدر کی تفسیر بیان کریں گے. اور اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے ایک نواب صاحب ہیں, انہوں نے 5 دن مجالس رکھی ہیں تہذیب اخلاق تزکیہ نفس کے اوپر. بہت بہت شکریہ. جزاکم اللہ عنا خیر الجزا. عیدکم مومنین مومنات, آپ سے گزارش ہے 1 دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ